تک آپ نے برادری کی بات کی قبلہ, میں جنرل بات آپ کو بتاتا ہوں اللہ باللہ تعالیٰ. آپ کے اسی چینل کے تھرو سے میں دنیا کو پیغام دینا چاہتا ہوں, میسج دینا چاہتا ہوں, یہ میرا جو پیغام ہے کہ نہ ہم نے کسی کی گستاخی کی نہ کسی کی بےعدبی کی. بالکل, ہم نے میرے دعویٰ میں میں نے لکھ کے دیا تھا کہ میرا دعویٰ قرآن سے, احادیث سے, اہل بیت, صحابہ, محدثین, مفسرین کی آرا سے میں ثابت کروں گا کہ پاک محمد کے بعد علی جیسا کوئی نہیں. جی, حالانکہ میرا دعویٰ تھا قبلہ, میں مدعی تھا, تو میری دلیل سے رد کرنا تھا. میں قرآن سے دے رہا ہوں اور وہ آگے بابے کس سے کہانیاں لے کے آ رہے ہیں. جی بالکل, ہم نے سن لیا, ایسا ہی تھا. کوئی طریقہ ہی نہیں قبلہ, یہ اصول ہی نہیں, یہ آئین ہی نہیں, یہ قانون ہی نہیں, یہ دستور ہی نہیں. اور میں مدار افضلیت بیان کر رہا تھا قرآن سے, میں نے قرآن سے پہلا مدار افضلیت بیان کیا. چلو آپ کس چینل سے آپ نے ایک مجھے نقطہ دیا, میں پیغام دینا چاہتا ہوں تاکہ لوگوں تک حقائق پہنچے, جو حق بات ہے, جو سچ بات ہے, وہ بھی پہنچے. آج کل یہ بہت بڑا ایشو بنا ہوا ہے. جی, تو میں نے مدار افضلیت بیان کی ہے قرآن سے, پہلا میں نے مدار افضلیت بیان کیا علم, نالج. جی, میں نے 10 سے 15 قرآن مجید سے آیات پڑھی. جی جی, علم کی فضیلت بیان کی, اہمیت بیان کی, اس کی افادیت بیان کی, پھر آقا علیہ السلام کی احادیث بیان کی. جی, پھر اس کے بعد پھر میں نے, چونکہ چاروں میں میرا دعویٰ تھا کہ پاک محمد کے بعد علی کا پہلا نمبر ہے. جی, اس مولوی سے دعویٰ تھا کہ نہیں, معاذ اللہ حضور کے بعد حضرت ابوبکر ہیں, حضرت عمر ہیں, حضرت عثمان ہیں, پر چوتھے نمبر پہ معاذ اللہ مولا علی علیہ السلام ہے. میں نے چاروں میں میں نے قرآن سے دلیل دی, احادیث سے, پھر آقا علیہ السلام کی حدیث سے, پھر اہل بیت, صحابہ, پھر تابعین, تبع تابعین کی آرا دی, کہ وہ سارے کہتے تھے کہ پاک محمد کے بعد علی علیہ السلام جیسا عالم دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں. تو میں نے پھر چاروں میں جب علی علیہ السلام کا یہ علمی مقام اور مرتبہ بیان کر کے پھر تینوں کا بیان کیا. پھر میں نے بخاری سے, مسلم سے کہا کہ تینوں خلفاء جن کو آپ علی علیہ السلام پہ فضیلت دیتے ہیں, فضلیت دیتے ہیں, ان کو تو تیمم کا بھی پتہ نہیں تھا, ان کو کس حدیث بھی خبر نہیں تھی کہ یہ جو 10 تک 3 مرتبہ دی جاتی ہے یہ بھی حدیث ہے کہ نہیں. جی, یہ سارے معاملات ان کو حد جاری کرنے کا پتہ نہیں تھا. یہ ساری میں نے بیان کر کے یہ ثابت کیا کہ قرآن کے اس مدار افضلیت سے علی سب سے افضل ہیں. دوسرا مدار افضلیت میں نے بیان کیا جہاد. جب جہاد میں نے 10-15 آیتیں پڑھی, پھر میں نے کہا جب اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ میں فضیلت دیتا ہوں اس کو جو میدان جنگ میں لڑتا ہے, صحیح, ان پر جو بیٹھے ہوئے ہیں, تو میں نے کہا مولوی صاحب اللہ تو کہتا ہے کہ جنگ میں لڑنے والے اور بیٹھے برابر نہیں, تو وہ علی جو بدر کا ہیرو ہے, جو احد کا ہیرو ہے, جو خندق کا ہیرو ہے, جو حنین کا ہیرو ہے, جو خیبر کا ہیرو ہے, آپ علی سے ان کو افضل کہہ رہے ہیں جو بیٹھے ہوئے بھی نہیں تھے بلکہ جنگ سے بھاگنے والے تھے. جی جی بالکل, ایسا ہی ہے. بھاگنے کا استعمال کیا تو کہتے بے ادبی ہوگی, بے ادبی ہوگی. اللہ کے فرار کا معنی اعلی حضرت سے لے کے تقی عثمانی تک, جی, ہر ایک نے فرار کا معنی بھاگنے کیا ہے. قرآن مجید فرقان امید کا اگر آپ مطالعہ کریں, سٹڈی کریں, ایسے ایسے جملے اس پہ آئے ہیں, جب اعلی حضرت نے لکھا کہ جب تم نے نامردگی دکھائی جی تو منہ اٹھائے رہے تھے. جی, یہ منہ اٹھائے جانا یہ کوئی عزت کا جملہ ہے؟ کسی کو بندہ کہتے بھائی تم نے کدھر سے منہ اٹھایا, وہ کدھر آ رہے ہو, یہ عزت کا جملہ ہے؟ اور یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 25, ثم ولیت مدبرین, جب اس نے, میں نے کہا نا فرار کا معنی بھاگنا, بھاگ گئے. بخاری کی روایت پڑھی 4066 نمبر حدیث. جی جی, تو آگے سے تو نے کہتے کہ تشریف لے گئے. ہاں بالکل, میں نے کہا بھائی فرار کا معنی تشریف تو نہ لغت میں بنتا ہے, نہ کسی محدث نے, نہ کسی مفسر نے یہ معنی لیا ہے. تو اگر آپ دیکھیں جس کو انہوں نے گستاخی بنایا, میں نے کہا اگر آپ یہ معنی کریں گے بھاگنے کا تشریف لے گئے, تو یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 15 جو اللہ کہتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوہم الادبار, اے ایمان والو جب کافروں سے جنگ کرتے ہو تو اپنی دوبر, اپنی پیٹ ان کی طرف کر کے نہ بھاگا کرو. تو میں نے کہا اگر آپ تشریف کریں گے تو جب بندہ بھاگتا ہے تو تشریف تو دشمن کی طرف پھیر دی. ہاں ہاں بالکل, ایسا ہی ہے. انسان بھاگلا تو الٹے پاؤں تو نہیں نہ بھاگتا. جی جی بالکل, دشمنوں کی طرف ہی پیٹ کرتا ہے. تو جب پیٹ کر کے بھاگتا ہے تو جس کو مولوی تشریف کہہ رہا تھا, میں نے کوئی گستاخی نہیں کی, میں نے کہا تشریف تو پھر دشمنوں کی طرف کر دی جس سے اللہ روک رہا ہے. جی جی, اور اس کا ترجمہ کیا ہے ثم ولیتم مدبرین کا, کہ جب تم نے پیٹ دشمنوں کو دے کر چلے گئے, پیٹ دشمنوں کو دے کر, میں نے تو یہ ترجمہ بھی نہیں کیا. جی جی بالکل, یہ بھی کہا تھا کہ اس کا کیا کریں گے, تسیدون ولا تلمون علی احد و رسول یا کوفی اخرا, میں نے کہا کریں
تو گستاخی کدھر سے آ گئی، بے ادبی کدھر سے آ گئی؟ نہیں قبلہ، قبلہ وہ تو بالکل بھی آپ چھوڑ دیں، مناظرے میں تو انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، مناظرے کے بعد ابھی تک جو ان کے حق میں کلپس آ رہے ہیں وہ میں تقریباً اکثر میں نے دیکھے ہیں اور کچھ میں نے خود بھی نقد کیے، یعنی کسی ایک کلپ میں بھی میں نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے کوئی بہادری بیان کی ہو کہ یہ اس جو ہے ثابت ہے بہادری، وہ صرف ہر کلپ میں صرف یہی ہے یہ رافضی ہو گیا ہے، اس نے گستاخی کیا ہے، یہ رافضی ہو گیا ہے۔ جب وہ کہتا تھا میں نے کہا تھا بتا یار کوئی دکھا، کوئی جنگ دکھا، ان کا کسی بندے کو مارا ہو، کسی کافر کو مارا ہو، مجھے دکھا تو صحیح۔ میں نے کہا دکھا تو صحیح نا جی، بالکل کہتا ہے سمجھ گیا کہ علی جیسا کوئی نہیں ہے۔ پھر میں نے تیسرے میں ختم کر دی، وہ بھی میرا پورا مکمل نہیں ہوتا، آگے انہوں نے اپلوڈ ہی نہیں کیا۔ میں نے تیسرا جو مدارف حدیث بیان کیا تھا وہ بیان کیا تھا سب اور نسب، ہاں ہاں صحیح۔ پھر وہ سب اور نسب جب میں نے مولا علی علیہ السلام کا پورا شجرا پڑھا ہے تو اس سے آگے انہوں نے ختم کر دیا ہوا ہے۔ تو ادھر نہ کوئی گستاخی ہے نہ کوئی بید بھی ہے، بلکہ میں نے جج کو بھی یہی کہا ہے، میں نے کہا آپ قرآن پڑھیں حدیث پڑھیں، جو کچھ میں نے بیان کیا ہے میں نے تو قرآن اور حدیث پڑھی، اگر یہ گستاخی ہے قرآن پڑھنا حدیث پڑھنا تو آپ اس پہ فتویٰ لگائیں۔ جی اور جی یہ جو پنڈی کا براس کیا ہے حنیف قریشی دو نمبر منافق اعظم، اس نے ویڈیو بنائی اور کہتا ہے جی ٹھیک ہے کہ وہ اللہ کہہ رہے ہیں تم بھاگ گئے، تو وہ اللہ بڑا ہے اللہ ہی کہہ سکتا ہے، اس جاہل سے بندہ پوچھے کہ ہم اللہ کا قرآن نہیں پڑھ سکتے؟ اور آگے دلیل دیتا ہے جی اگر یہی بات ہے تو یونس علیہ السلام نے جو دعا کی تھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو کیا ہم یونس علیہ السلام کو ظالم کہیں گے؟ میں نے کہا ہم ظالم نہیں کہیں گے، لیکن ہم ان کی دعا پڑھتے بھی ہیں اور اس کا ترجمہ بھی کرتے ہیں۔ درست ہے، دعا کو پڑھنا اور اس کا ترجمہ کرنا کوئی گستاخی نہیں ہے جی، بالکل۔ تو یہ جو بڑھ کے مارتے تھے میں نے اسے کہا تھا، صحیح، بلکہ مفتی صدر در صاحب کو میں نے انٹرویو میں کہا تھا، بلکہ راول پنڈی کے شاہ صاحب ہیں ان کے انٹرویو میں نے یہ بات کہی تھی، آپ کے ریفرنس سے بھی آپ کے ذریعے سے بھی میں اس کو پیغام دے رہا ہوں کہ تو جیلم گیا تھا ڈراما کرنے کے لیے کہ آپ میرے ساتھ مناظرہ کر محمد علی مرزا سے، جی جی، میں نے کہا باپ کہہ رہا تو گجرانوالا کے بٹ کا سامنا کر، وہ کیا ڈراما کرنے کے لیے گیا تھا تو آپ مناظرہ کر، پتا چلے مناظرہ کسے کہتے ہیں؟ تو یہ سارے منافق لوگ ہیں، اور اللہ کا فضل ہے قبلہ کہ اہل سنت میں، اہل سنت میں جو میں چاہتا تھا اہل سنت میں لوگوں کی آنکھیں کھل گئی ہیں، یقین لوگ مجھے کالے کرتے ہیں کہتے ہیں ناما صاحب ہمارے پاس قرآن و حدیث کے دلائل کے رد میں صرف کہانیاں رہ گئی تھی، یقین کریں واللہ باللہ تعالیٰ آپ کو کہہ رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں ناما صاحب ہمارا جو مسلک بریلوی مسلک ہے کیا یہ صرف کسے کہانیوں میں کھڑا ہے؟ حدیث کے دلائل ہمارے پاس صرف یہی رہ گئے جو مولوی کہتا تھا میں قرآن پڑھتا تھا اور کہتا تھا جی قرآن نہ پڑھیں، جی جی بالکل، قرآن میں سر میں اترا ہے میں علی کا بیٹا ہوں۔ میں نے کہا دعویٰ چینج کر تو دعوے میں ہی ہار گیا ہے، جی جی، میں نے کہا تو نے یہ کہتا ہے میں علی کا بیٹا ہوں اور میرے ساتھ مناظرہ کرنے آیا ہے کہ میرے باپ کی شان نہ بیان کر، میرا باپ امام المتقین بھی نہیں، میرا باپ عالم الناس بھی نہیں، اشجاع الناس بھی نہیں ہے، میں نے کہا یہ بیٹا ہے، جی جی۔ تو میں یقین کریں سنی لوگ علماء مجھے کہتے ہیں کہ علامہ صاحب ہم کدھر کھڑے تھے، یہ ہمارا جو مسلک ہے تو یہ ہمارا جو ویژن ہے عقیدہ یہ کدھر کھڑا ہے؟ نہیں کہاں کھڑے علامہ صاحب، وہ ایسے لگ رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا علامہ صاحب کہ آپ میرا قبلہ علامہ صاحب مشائخ بڑے بڑے پیران اعظم انہوں نے مجھے کال کی ہے، صحیح، سنت اہل سنت کے، صحیح کہ بیٹا جو تو نے بیان کیا یہ ہمارا قیدا ہے، لیکن سچی بات ہے کہ ہم یہ بات بیان نہیں کر سکتے، ورنہ جو تیرے ساتھ ہو رہا گالیاں کیا رافضی۔ میں نے کہا قبلہ میں تو نوکری کر رہا ہوں لیکن خدا کے لیے آ جاؤ نہ چندوں کے ڈر سے علی کو چھوڑ دو، نہیں مرید بھاگتے بھاگتے ہیں تو بھاگ جائیں، حق بات کریں سچ بات کریں۔ تو میں نے تو ان کے قصے کہانیوں کو کراچی کے سمندر میں بہا دیا تھا الحمدللہ، ان کے وہ جھوٹے جتنے بھی دعوے نظریات تھے میں نے قرآن و حدیث کے دلائل کے نیچے ان کو دفن کر دیا تھا، ان کے پاس جب کچھ بچا ہی نہیں جی جی تو پھر انہوں نے ڈورا پیٹا اور ان کو ساتھ ملایا قبلہ، جن کو سارا سال یہ کہتے ہیں نبی کے گستاخ ہیں، جی ان جی کو ساتھ ملا، مجھ پر ایف آئی آر کٹوا دی کہ گستاخی ہو گئی ہے، حالانکہ گستاخی ایک جملہ بھی نہیں تھا، جی بالکل، ایک لفظ بھی نہیں تھا اس میں گستاخی والا، جی جی بالکل، ایک لفظ۔ میں نے تو مصطفیٰ کا فرمان پڑھا ہے اور اہل سنت کے لوگ بے شمار، دیکھیں بری امام سرکار کے جو سجادہ نشین ہیں سید حیدر علی شاہ گیلانی، جی انہوں نے میرے حق میں ویڈیو بنائی، محمد علی مرزا نے میرے حق میں ویڈیو بنائی ہے، جی جی، اسی طرح ڈاکٹر ثاقب فریدی صاحب نے میرے حق میں ویڈیو بنائی ہے، بے شمار دیگر بے شمار ہے سنت کے علماء، طیب شاہ گیلانی دیگر بے شمار ہیں کہ جنہوں نے اس کی تائید کی ہے، تصدیق کی ہے کہ یہ کوئی گستاخی نہیں، بلکہ اب سنیوں میں دو گروہ آ گئے ہیں،
افضلیت والا جی جی اللہ کے فضل و کرم سے یہ کام اللہ اور اللہ کے رسول نے ہم سے لینا تھا, ہم نے فضل و کرم سے, بڑے بڑے نام ہیں میں نام نہیں لے رہا, انہوں نے کہا کہ بیٹا جو تُو نے کام کیا تُو اسے اللہ نے لیا ہے, جی یہ جی کام ہو گیا. اب یہ بات یہ چھڑ گئی ہے, آپ یوٹیوب کھولے نا, ہر بندہ ویڈیو بنا رہے, نہیں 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 فلاں نے کہا کہ ابو بکر صدیق افضل ہے, اعلیٰ حضرت نے کہا ابو بکر صدیق افضل ہے, ملا علی قاری نے کہا, میر علی شاہ نے کہا, مجدد الافسانی نے کہا, اب ان کو پڑھ گئی, ان کے پاس دلیل ہی نہیں قرآن ہوتی اس کے رد میں. جی بالکل. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ, اللہ کے فضل و کرم سے نہ ہم نے کسی کی گستاخی کی ہے ناظرین, نہ بے ادبی کی ہے, نہ احانت کی ہے, بلکہ اس مناظرہ کے سٹارٹ میں میں نے حلف دیا تھا ہاتھ اٹھا کے ایسے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں, میں نے حلف دیا تھا کہ کسی شخصیت کی گستاخی بے ادبی کا شائبہ بھی نہیں میرے دل میں, میرے وہم میں, میرے گمان میں, لیکن چونکہ میں نے دلائل دینے ہیں مولا علی علیہ السلام کی افضلیت پہ, اگر کسی کو لگے کہ یہ گستاخی ہے, احانت ہے, بے ادبی ہے, تو وہ فتویٰ اس روایت پہ لگائے, مجھ پہ نہ لگائے. احسنت, بہت شکریہ علامہ صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم دیں. اے کاش جو ہے ہم مزید آپ سے استفادہ کر لیتے, آپ نے بھی کہیں جانا ہے سفر پہ, اور میں آپ کا بہت مشکور ہوں, بے حد مشکور ہوں. ناظرین, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے, آغای علامہ ربیع ارید من, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے علامہ صاحب نے شروع میں جو میرے کوشچن ہے اس کا جواب دیا, اور پھر بہت ہی اعلیٰ جواب, پھر اس کے بعد جو ہے وہ مناظر کے اوپر جو علامہ صاحب کے کمنٹس ہیں وہ انتہائی قیمتی ہیں, اور میرے خیال میں ایک خلاصہ انہوں نے پیش کیا کہ آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے, اور انتہائی قیمتی خلاصہ ہے, ان کی طرف آپ متوجہ رہیں, اور ظاہر ہے جیسا کہ میں نے بھی کہا اور علامہ صاحب نے بھی تصدیق کی کہ اس کے بعد جنہوں نے بھی, چاہے وہ بریلوی ہوں, چاہے وہ دیوبند ہوں, چاہے وہ اہل حدیث ہوں, جس نے بھی جناب ابو بکر کی افضلیت پہ کلپ ریکارڈ کیے ہیں, انہوں نے کوئی قرآن اور حدیث سے دلائل نہیں دیے ہیں, وہ آپ جا کے چیک کریں, میں نے تقریباً سارے دیکھے ہیں, اس میں یہی باتیں ہیں کہ ہمارے اجماع ہے, مولویوں نے یہ کہا ہے, فلاں پیر نے یہ کہا ہے, تو الحمدللہ ایکسپوز ہو جائیں گے, اس کے بعد بھی ایکسپوز ہو جائیں گے. علامہ صاحب, ہم آپ سے خدا حافظی چاہتے ہیں, آپ کے لیے دعا کرتے ہیں, ہمیں بھی اپنے دعا میں یاد رکھیں. بار بار پیش کرتا ہوں آپ کو, آپ کی پوری ٹیم کو, شہباز بھائی کو, جس طرح آپ کام کر رہے ہیں, انشاءاللہ میں چاہوں گا نیکسٹ انشاءاللہ تعالی جیسے ہی محرم میں میری واپسی ہوتی ہے, پھر میں انشاءاللہ تعالی آپ سے کوئی پورا طویل ایک ریکارڈنگ کروں گا, آپ سے گفتگو کروں گا, اور اس طرح کے معاملات کریں گے, بلکہ ہم کالز بھی لیں گے انشاءاللہ, یہ سلسلہ ہم جاری رکھیں گے, اور میری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, آپ اسی طرح کام کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آمین, بہت شکریہ, سلامت رہے. ناظرین, ٹائم چونکہ ختم ہو چکا ہے, دل نہیں کر رہا تھا کہ علامہ صاحب کو ہم خدا حافظی کریں, ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, پوری ولی اثر ٹیم کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.